नजर नहीं आ रही। तो वो कहने लगा मौलवी साहब ए पिछू लग जाओ, परले पास हूँ, पीछे एक दरबार है, उस दरबार के साथ मस्जिद है, वहाँ चले जाओ। तो हम गाड़ी लेकर उधर चले गए। तो मैं जब अंदर जाने लगा तो एक रास्ता अंदर जाने का था, गैलरी सीधा दरबार की तरफ जाती है और उसी से फिर मस्जिद की तरफ मुड़ती है। तो जब हमें अंदर जाने लगा, एक बुढ़िया खड़ी थी, मुझे कहने लगी पुत्र कुछ देवंश कुतुब शाह रंग लेसिया। तो मैं मुस्कुरा के आगे चला गया। मैं मस्जिद में गया, 2 रकात नमाज ज़ोहर अदा की। चूँकि मैं मुसाफिर था तो मैंने नमाज अदा की। नमाज दुआ के बाद मैं फारिग हुआ, उसी गैलरी से अंदर आया कब्रिस्तान की तरफ जहाँ पीर साहब की कब्र है रहमतुल्लाह ताला। मैं उस कब्र के तरफ अंदर चला गया। मैं अभी जाकर फातिहा पढ़ रहा था, 2 आदमी आए, उन्होंने आकर चौखट पे सजदा किया। मैं फौरन निकला कि कहीं अल्लाह नाराज ना हो जाए कि आज कब्र के सामने झुका जा रहा है, एक कब्र पे आकर मुसलमान सजदा कर रहा है। मैं बाहर निकला तो वो औरत जो बात सुनानी थी वो फिर मुझे कहने लगी पुत्र कुछ देवंश कुतुब शाह रंग लेसिया। मैंने कहा मां कुतुब शाह रंग नहीं लेंदा, वो भी अल्लाह दा मोहताज ते आपा भी अल्लाह दे मोहताज हैं, अल्लाह रंग लेंदा है। एक दरबारी खड़ा था, उसने मेरी जब ये बात सुनी ना तो मुझे कहने लगा मौलवी साहब ठीक है अल्लाह रंग लेंदा है, पर कुतुब शाह ढेर रंग लेंदा है। नौज़ुबिल्लाह, वो इंसान ईमान से खारिज हो गया, कलमा दोबारा पढ़ना पड़ेगा उसे, वो उसका निकाह भी टूट गया और उस बेचारे को पता नहीं है कि मैंने कितना बड़ा कुफ्रिया बोल दिया है कि कुतुब शाह ढेर रंग लेंदा है, अल्लाह घट रंग लेंदा है। भाइयों, इसलिए मैं खुद पीर वाला हूँ, मुझे अपने पीरों का नस्ब अल्लाह के नबी तक याद है, मुझे अपनी बुखारी शरीफ की सनद अल्लाह के नबी तक याद है। मैं कोई हाफजे के लिए नहीं कह रहा हूँ कि मेरा हाफजा बहुत है, अल्लाह का मोहताज हूँ। ख्वाजा अब्दुल माजिद सिद्दीकी साहब मेरे पीर हैं, मैं उनके पास अक्सर जाता रहता हूँ। पीर का इनकार नहीं है। कोई पीर ये कहते हैं मुझे सजदा करो, पूछो इन बुजुर्गों से रात को तहज्जुद में किससे मांगते हैं? अपने पीर से मांगते हैं कि अल्लाह के सामने रोते हैं? अल्लाह के नबी तहज्जुद में किसके सामने रोते? अल्लाह के नबी रात को क़याम कर रहे हैं किसके लिए? किसी मखलूक के लिए नहीं। मेरे नबी ने बताया इज़स्ताअनत फस्तईन बिल्लाह इज़ा सअलत फस्अलिल्लाह, जब भी सवाल करना अल्लाह से करना। हम बुजुर्गों से दुआ की दरख्वास्त करो, हमारे लिए दुआ करो। मुमकिन है आप अल्लाह के करीब हैं, हम गुनाहगार हैं, शायद आपकी दुआ से हमारा काम बन जाए, ये अलग किस्सा है। इज्जत मकाम अपनी जगह पर सवाल एक अल्लाह से करो। जिसने अल्लाह के सामने झुकना सीख लिया, मेरे रब की कसम, मेरे अल्लाह ने उसको इज्जत दे दी। तो बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इतने बड़े मकाम वाले फरमाया करते थे अहद अहद अहद, कुछ भी करो अल्लाह को नहीं छोड़ सकता। ये बिलाल जब मौत का वक्त करीब आया तो कहने लगे बखिन बखिन, मजे हो गए। बीवी ने पकड़ के झंझोड़ा, बिलाल बिलाल खैर तो है, मौत आ रही है, कलमा पढ़ने का वक्त है, तू कह रहा है मजे हो गए। तो फरमाया हाँ, मैंने जन्नत के दरवाजे को खुला देखा, मेरे नबी जन्नत पे मेरे इस्तकबाल को आ चुके हैं। भाइयों, जिनका अल्लाह से रब्त होता है, अल्लाह के नबी से इतनी मोहब्बत थी, अल्लाह ने उनकी मौत को हसीन बना दिया। अल्लाह ने उनके लिए आसमान से मौत पे फरिश्ते उतार दिए। एक शादी की वफात हुई, आप घर गए तो आपने पांव इधर उधर कमरे में रखा, कमरा खाली, कुछ भी नहीं है, माज अकेले हैं, मैयत पड़ी है। आप ऐसे पाँव रखते हैं जैसे कोई चीज हो। तो सहाबा, और आप जाकर ऐसे सिमट के बैठ गए चारपाई के पास, ऐसे थोड़ी सी जगह नहीं होती, जैसे ऐसे सिमट के बैठ गए। सहाबा का लगा या रसूल अल्लाह खैर तो है, आप ऐसे कैसे बैठे हैं? क्या तुम्हें क्या बताऊं, इतने फरिश्ते कमरे में आए हुए हैं कि मुझे बैठने की जगह ही नहीं मिल रही। ऐसी मौत मरो, ऐसी मौत न मरो कि जिल्लत ज़बान पे भी टपक रही हो और चेहरा भी बता रहा हो कि रसवा होके जा रहा है। ऐसी मौत मरो, अल्लाह राजी हो। जनाजा उठाया गया माज का, तो अब सादी बोले या रसूल अल्लाह वजनी कोई नहीं, का ये तुम्हारे कंधों पे थोड़ी जा रहे हैं,
یہ فرشتوں کے کندھے پہ جا رہا ہے، آج عاشق کا جنازہ جا رہا ہے، یہ تمہارے اوپر اس کا وزن نہیں ہے، اس کو فرشتے اٹھا کے جا رہے ہیں۔ میرے بھائیو، ایسی موت مرنے کے لیے جو درمیان کی زندگی ہے وہ ایسی گزارو کہ اللہ راضی ہو، اللہ کا رسول راضی ہو۔ اگر دنیا کماتے کماتے چلے گئے تو پتہ نہیں کیا بنے گا۔ اللہ کا واسطہ دے رہا ہوں، اگر چاہتے ہو ایمان پہ موت ہے تو ہمارے بڑوں کی جو زندگیاں لگی ہوئی ہیں اسی لیے لگی ہوئی ہیں کہ کلمے پہ موت آ جائے۔ وہ زندگیاں دے کے بیٹھے ہیں مرکزوں میں، مساجد میں، خانقاہوں میں، مدارس میں، کس بات کی محنت کے لیے کہ جب موت آئے نا انشاءاللہ کلمہ نصیب ہو جائے۔ اس لیے راتوں کو بھی جاگتے ہیں، دن کو لوگوں کے سامنے سارا دن بیٹھ کے اللہ اور اللہ کے رسول کی باتیں کرتے رہتے ہیں۔ حاجی عبدالوہاب صاحب رحمہ اللہ تعالی ایک بیان میں روزے کی حالت میں 4 گھنٹے بیان کرتے تھے، بے قرار ہوتے تھے، اور ایک بیان میں 400 مرتبہ فرمایا، لوگو اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا۔ بار بار دل میں بات اتارنے کے لیے بے قرار ہوتے تھے، اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا۔ یہ اندر بات اتارنے کے لیے 400 مرتبہ، میں کہہ رہا ہوں آسانی سے 400، لیکن بار بار اس جملے کو بولنا کتنا مشکل ہے۔ ایک بیان میں اتنا درد اور اتنی بے قراری ہوتی تھی۔ اس لیے میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں، یہ درمیان کی زندگی موت تک اچھی گزارو گے، اللہ اور اللہ کے رسول کے مان کے گزارو گے نا، موت پر بھی آسانی ہوگی۔ اور ملک الموت آتا ہے بڑی خوبصورت شکل کے ساتھ، اور آ کر سفید لباس میں تھوڑی کے نیچے ایک رومال رکھتا ہے اور نیک آدمی کو کہتا ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ، یا ایتھا النفس الحمیدہ، اے نیک روح کانت فی الجسد الحمید فی الجسد الطیب، جو نیک جسم میں رہتی ہے، اخرجی، پیار سے کہتا ہے، اخرجی، آئیے آئیے۔ اتنا میٹھا بول ہوتا ہے کہ موت کے سارے درد ختم ہو جاتے ہیں، اور یہ مرنے والا بھی کہتا ہے جلدی کر، جلدی لے جا، اسے اپنی منزل نظر آ رہی ہوتی ہے، جلدی لے جاؤ، آئیے۔ اب یہ کہتا ہے کہاں؟ کہ چل الی روح و ریحان، چل جنت کے باغات تیرے لیے سج چکے ہیں، تیرا رب تجھ سے راضی ہو چکا، چلیے اب کا رب اب سے راضی ہو چکا ہے۔ اور 4 فرشتے لاتا ہے، 2 بازو دباتے ہیں، 2 اس کی ٹانگیں دباتے ہیں کہ روح کے نکلنے کا جو درد ہے وہ اس کو محسوس نہ ہو، اور یہ پاکیزگی کے ساتھ، امن کے ساتھ اس کی روح نکل جائے۔ اور اس کے مقابلے میں جب کوئی نافرمان مرتا ہے تو کہتا ہے، یا ایتھا النفس الخبیثہ، اے خبیث نفس، کانت فی الجسد الخبیث، جو خبیث جسم میں رہتا ہے۔ اوہ خبیث بہت بڑی گالی ہے۔ کون کہہ رہا ہے؟ ملک الموت۔ میں آپ کو حدیث سنا رہا ہوں، کو اپنی طرف سے عربی نہیں پڑھی جاندہ۔ ملک الموت کہہ رہا ہے، اے خبیث نفس، کانت فی الجسد الخبیث، جو خبیث جسم میں رہتا ہے، اخرجی، باہر نکل۔ اتنی خوفناک آواز ہوتی ہے کہ مرنے والے پر موت سے پہلے ایک اور موت، مرنے والا اور پہلے ہی مر رہا ہوتا ہے، اور انسان ایسا انسان کہتا ہے، یا لیتنی کنت ترابا، قیامت کے دن بھی کہے گا، اور اس موت پہ بھی کہتا ہے، کاش ہوندے ہی نہ، مٹی ہو جاتے، کہ یہ موت آ رہی ہے۔ اے خبیث باہر نکل، کہاں؟ کچل الی حمیم وغساق وآخر من شکلہ ازواج، چل کانٹے دار کھانوں کی طرف، کھولتے ہوئے پانیوں کی طرف، کہ تیرا رب تجھ سے ناراض ہو چکا ہے، اور جہنم دہک رہی اور بھڑک رہی اور چنگھاڑ رہی، حل من مزید، حل من مزید، اے اللہ اور لیا، اے اللہ اور لیا، چل تیرا رب تجھ سے ناراض ہو چکا ہے۔ اس طرح بھی لوگ مرتے ہیں، اس طرح بھی لوگ مرتے ہیں۔ بھائیو، ایسی موت مرو جانے کے بعد دنیا تڑپ رہی ہو، کوئی تھا جو چلا گیا، گاؤں کو ویران کر گیا، شہر کو ویران کر گیا،
ایسے نہ مرو کہ پیچھے والے بھی کہیں چلو جان چھٹی مگرو لتھا، اور اوپر والے بھی کہہ رہے ہیں پھینکو اسے سجین میں کہ زمین پہ بوجھ بنا ہوا تھا۔ ایسی موت مت مرو، نیک مرنے کی، نیک موت مرنے کے لیے تیاری کرو کہ اچھی موت ہے۔ اس کے لیے یہ درمیان کا دن ہے کہ اس کو بہترین گزارو۔ اللہ اور اللہ کے رسول کی مان کر 5 وقت کی نماز ہے، اطاعت رسول ہے، اور زکوٰۃ ہے، اور عشر ہے، اور پاک دامنی ہے، اور سچ ہے، اور جھوٹ سے بچنا ہے، زنا سے بچنا ہے، چوری سے بچنا ہے، شراب سے بچنا ہے، حرام سے بچنا ہے، ماں باپ کی نافرمانی سے بچنا ہے، اور کسی کو تکلیف دینے سے بچنا ہے، بیوی کے حقوق ادا کرنے ہیں، ماں کے حقوق ادا کرنے ہیں، باپ کے حقوق ادا کرنے ہیں، بھائیوں کے حقوق ادا کرنے ہیں، بہنوں کے حقوق ادا کرنے ہیں، پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنے ہیں، رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے ہیں۔ ساری زندگی کا نظام خوبصورت اسلام کی طرز پہ چلانا ہے۔ اس طرز پر جو آئے گا میرا رب اسے عزتوں سے نوازے گا۔ من یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، اللہ اس کو بلند عزتوں سے نوازے گا۔ اور جس نے من یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا بعیدا، اور جس نے ان 2 ہستیوں کی مخالفت کی، اللہ اور اللہ کے رسول کی، وہ مالدار کیوں نہ ہو، اس کے پاس بڑی گاڑیاں کیوں نہ ہو، وہ بنگلے والا کیوں نہ ہو، وہ تخت پہ بیٹھا حکمران کیوں نہ ہو، اگر اللہ کا نافرمان ہے تو ان قریب میرا اللہ اس کو برباد کر دے گا۔